वेलकम टू विन ऑनलाइन योर चैनल फॉर एजुकेशनल वीडियोस। आज हम बात करेंगे अबाउट द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ हाईली इफ़ेक्टिव लर्निंग इन्वायरमेंट। क्लासरूम इसलिए नहीं लिखा कि ज़रूरी नहीं कि लर्निंग इन्वायरमेंट क्लासरूम में ही हो। क्या करेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए? देखिए, हाईली इफ़ेक्टिव लर्निंग इन्वायरमेंट वो होगी जिसमें बच्चे जो हैं वो इंटेलेक्चुअली मोटिवेटेड होंगे दिमागी तौर पर, और वो लर्न करना चाहेंगे, उसके लिए एक्साइटेड होंगे और इंडिपेंडेंट होंगे अपनी लर्निंग में, और जो कुछ आपने सिखाया वो उससे आगे भी सीखना चाह रहे होंगे। तो कॉग्निटिवली वो कैसे स्टिमुलेटेड रह सकते हैं ड्यूरिंग अ क्लासरूम, हम उन क्वालिटीज़ पे बात करेंगे। सबसे पहले, द स्टूडेंट्स आस्क मोर क्वेश्चंस देन द टीचर्स। एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट हमारे क्लासरूम्स में, और इसके आगे देखिए लिखा हुआ है गुड क्वेश्चंस। हमारे क्लासरूम्स में स्टूडेंट्स जो हैं वो सवाल पूछते हैं, लेकिन ये सवाल जो हैं बहुत क्लीशेड किस्म के सवाल होते हैं, जैसे मिस ये कहाँ से शुरू करना है, मार्जिन लाइन छोड़नी है, इस सवाल का जवाब क्या है, इसका आंसर कहाँ से। लेकिन दीज आर नॉट गुड क्वेश्चंस। गुड क्वेश्चंस वो हैं जो किसी भी कॉन्सेप्ट को सीखते वक्त बच्चे उस कॉन्सेप्ट के बारे में पूछें, या तो उसके बारे में मज़ीद जानना चाहें या उसकी मज़ीद एक्सप्लेनेशन वो पूछें। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हम बच्चों को मैथ्स में सिखाते हैं कि पॉजिटिव और नेगेटिव इंटीजर्स को हम किस तरह से ऐड अप करते हैं। तो अगर हम उनको ये रूल सिखाते हैं कि माइनस माइनस प्लस होता है, प्लस प्लस भी प्लस होता है, तो माइनस माइनस प्लस क्यों होता है? स्टूडेंट शुड बी एबल टू आस्क दिस क्वेश्चन कि दो माइनस मिलकर एक प्लस क्यों बनाते हैं। दीज आर गुड क्वेश्चन। उसके बाद क्वेश्चंस आर वैल्यूड ओवर आंसर्स। देखिए, हम बच्चों को आंसर्स के नंबर देते हैं, चाहे एग्ज़ाम्स हो, चाहे असेसमेंट हो, चाहे हमारी क्लास में कुछ हो। हमेशा जब बच्चे आंसर करते हैं तो उनकी तारीफ़ की जाती है, या उनको मार्क्स दिए जाते हैं, या ग्रेड्स दिए जाते हैं। अगर आप बच्चों में सवाल पूछने की आदत डालना चाहते हैं तो यू शुड वैल्यू देयर क्वेश्चंस ऑल्सो। तो या तो ग्रेड्स रख लें क्वेश्चंस के लिए, या कोई ना कोई क्रेडिट पॉइंट्स की शक्ल में दें, प्रेज करें। क्लास के अंदर आप कहीं जो जो मीनिंगफुल अच्छा सवाल पूछेगा उसको स्टार मिलता जाएगा, तो आप वो स्टार बोर्ड पे लगाते जाएं बच्चे के नाम के आगे। तो दिस विल इनकरेज देम टू आस्क क्वेश्चंस। इंक्वायरी की उनको आदत पड़ेगी। आइडियाज़ कम फ्रॉम डाइवर्जेंट सोर्सेज। अब देखिए, अब तो हम सब इस बात पे मुत्तफिक हो चुके हैं कि क्लास के अंदर पढ़ाना जो है, इट इज़ नॉट लिमिटेड टू बुक, वाइट बोर्ड और कॉपी ओनली। अब तो हम इस बात को जानते हैं कि हमें वीडियोस भी दिखानी है, हमें ट्यूटोरियल्स भी उसमें दिखाने हैं, हमें मुख्तलिफ़ किस्म के हमें सोर्सेज इस्तेमाल करने हैं। एक मिसाल मैंने लिखी, प्रोफेशनल एंड कल्चरल मेंटोर्स या कंटेंट एक्सपर्ट्स। फॉर एग्जांपल, आप अपनी क्लास को बता रहे हैं अबाउट द कल्चर ऑफ डिफरेंट प्रोविंसेस ऑफ पाकिस्तान, तो क्यों ना हर प्रोविंस के किसी एक्सपर्ट को बुला लिया जाए जो उस कल्चर के ऊपर एक्सपर्ट हो, और वो बच्चों को बताए कि हाँ, पंजाब में कल्चर ऐसा है, KPK में ऐसा है, इंस्टेड ऑफ जस्ट रिलाइंग ऑन द बुक्स एंड द पिक्चर्स दैट आर इन द बुक और द जनरल इंफॉर्मेशन दैट यू आर गेटिंग। सो इट शुड कम फ्रॉम डाइवर्जेंट सोर्सेज। अ वैरायटी ऑफ लर्निंग मॉडल्स शुड बी यूज्ड। ये बात तय है कि सब एक ही तरीके से नहीं सीखते, और एक ही तरीके से पढ़ाना बच्चों के लिए बहुत बोरिंग हो जाता है और वो बिल्कुल उसमें इंटरेस्ट नहीं लेते। तो इंक्वायरी बेस्ड मेथड, peer to peer learning, e-learning, there are so many project based, even school to school learning जो है। तो यूज़ अ वैरायटी ऑफ मॉडल्स, वैरायटी इस्तेमाल करें, मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करें। एक ही लेसन में छोटे छोटे बिट्स एंड पीसेस में 5-5, 6-6 मिनट में चेंज करें, ताकि जिस तरह का भी लर्नर है वो आप उसको अप्रोच कर सकें, और ना सिर्फ अप्रोच कर सकें, उसके इंटरेस्ट लेवल को भी कायम रख सकें। क्लासरूम लर्निंग कनेक्टेड टू रियल लाइफ। देखिए, ये तो सब कहते हैं कि जी रियल लाइफ एग्जांपल्स होनी चाहिए, रियल लाइफ से जुड़ी होनी चाहिए, लेकिन हम करते क्या? हम ये करते हैं कोई कॉन्सेप्ट अच्छी तरह समझा के फिर एक सुपरफिशियल सा सवाल पूछते हैं। बच्चों, आपने ये देखा हुआ ना, जब आप कुछ लेने जाते हैं तो आप अगर 10 रुपये दें और 5 रुपये की चीज़ लें तो वो आपको कितने पैसे वापस करेगा? दिस इज़ जस्ट लाइक सुपरफिशियली आपने रियल लाइफ की एक एग्जांपल दे दी। लेसन ऐसा होना चाहिए कि उसमें रीपैकेजिंग की हमें ज़रूरत ना पड़े, यानी दोबारा से हमें छोटी सी मिसाल ना देनी पड़े टू फिट इन द रियल वर्ल्ड। वी शुड रिवर्स द प्रोसेस, यानी हमें
اگر ہم ایڈیشن یا سبٹریکشن کرا رہے ہیں فار ایگزامپل، تو ہمیں اس کو شروع ہی ریئل لائف کے ایگزامپل سے کرنا چاہیے، اور ریئل لائف ایکسپیرینس اور کوئی چھوٹا سا رول پلے ہو جائے جس میں بچے فیک منی کے ساتھ خرید و فروخت کریں، اور پھر اس کے بعد ہم پلس اور مائنس کا کانسیپٹ سکھائیں. سو کلاس روم لرننگ شوڈ بی کنیکٹڈ ٹو ریئل لائف. اس کے بعد لرننگ از پرسنلائزڈ بائی ویرائٹی آف کرائٹیریا. یہ تھوڑا مشکل کام ہے، لیکن ہر لرنر کی مزاج، اس کی ایبلٹی، اس کی کیپیسٹی کے مطابق کام کروانا. ایک کام ہوتا ہے جو ہم جنرلی کلاس میں کرواتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن جب آپ کوئی اسائنمنٹ دینے لگیں یا کوئی ایڈیشنل کام دینے لگیں تو لرنر کو دیکھ کر اس کی مزاج اور اس کی انٹرسٹ کے مطابق، اور وہ کتنا ریڈی ہے اس کانٹینٹ کے لیے. اور اگر کوئی لرنر ایسا ہے جس کو ڈفیکلٹی ہے تو اس کے لیے کانٹینٹ کو بریک ڈاؤن کرنا، اس کو چھوٹا چھوٹا کرنا اور بٹس اور پیسز میں اس کو سکھانا. سو دیٹ از پرسنلائزڈ لرننگ. اسسمنٹ از پرسسٹنٹ، اوتھینٹک اینڈ نیور پیونیٹیو. دیکھیے اسسمنٹ چاہے ہم کلاس ٹیسٹ لے رہے ہیں، چاہے گریڈز ہیں، چاہے کوئزز ہیں، چاہے اینول ایگزام ہے، چاہے ٹرم ایگزام ہے، کیا ہم کر رہے ہیں؟ ہم اسٹوڈنٹس کو الٹیمیٹلی ڈیوائڈ کر دیتے ہیں گڈ اسٹوڈنٹ، ایوریج اسٹوڈنٹ اور پور اسٹوڈنٹ، رائٹ، وچ از وہ اس کا مطلب ہے ہماری اسسمنٹ جو ہے وہ پیونیٹیو ہے، اس کے نتیجے میں کوئی سزا مل رہی ہے بچوں کو، ٹھیک ہے. اوتھینٹک ہونی چاہیے. فار ایگزامپل ایک بچہ ہے، اس کو بالکل بھی لکھنا نہیں آتا اور اس نے آپ کو 4 لفظ لکھ کے بتائے ہیں، جبکہ باقی کلاس 10 لفظ ڈکٹیشن کے لکھ سکتی ہے اور وہ 4 لکھ سکتا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ 4 آؤٹ آف 10 نہیں ہے، وہ 4/4 ہے، کیونکہ اس کو تو کچھ بھی نہیں آتا تھا اور اب اس نے 4 لفظ لکھنا سیکھے ہیں. تو یہ پرسنلائزڈ بھی ہو گیا، اور یہ ہو گیا کہ آپ نے اس کو اس کی کیپیسٹی کے مطابق اسیس کیا، اور اس کی اسیسمنٹ جو ہے وہ اس کی پروگرس کو جج کر رہی ہے، نہ کہ یہ کہ پوری کلاس نے 10 آؤٹ آف 10 لیے تو 4 لکھنے کے بعد بھی وہ پور ہے. The criteria for success is diverse. یعنی بچوں کو بھی پتہ ہو کہ سکسیس کیا ہے، کامیابی کیا ہے. وہ یہ گیس ہی نہ کرتے رہیں کہ یہ میں نے اگر 10 آؤٹ آف 10 لے لیے تو اس کا مطلب ہے کیا میں بیسٹ اسٹوڈنٹ ہوں، کیا مجھے سب کچھ آ گیا، کیا یہ کام مجھے آتا ہے، ٹھیک ہے. اس میں کرائٹیریا کیا ہے سکسیس کا، ٹھیک ہے. اگر آپ کچھ سکھا رہے ہیں یا سمجھا رہے ہیں تو سب سے پہلے بتائیے بچوں کو کہ آپ کا کرائٹیریا کیا ہے جس پہ میں آپ کو جج کروں گی. یہ ہماری انٹرویوز کی ویڈیو اگر آپ نے نہیں دیکھی تو دیکھیے، اس میں ایک ایجوکیشنسٹ نے بتایا کہ ٹیسٹ، ایگزام یا اسسمنٹ سے پہلے بچوں کو وہ 4-5 پوائنٹس بتائیں جن پہ ان کو مارکس ملیں گے یا ان کے مارکس ڈیڈکٹ ہوں گے، سو دیٹ دے نو کہ انہیں ان بیسس پہ جج کیا جا رہا ہے. لرننگ ہیبٹس آر کانسٹنٹلی ماڈلڈ. منکی سی منکی ڈو. بچے جو دیکھتے ہیں آپ سے سیکھتے ہیں. آپ کے جو ہیبٹس ہیں ٹورڈز لرننگ، آپ لرننگ کو کتنا فلیکسیبلی اڈاپٹ کرتے ہیں، آپ نئے آئیڈیاز کو کیسے ویلکم کرتے ہیں، آپ اپنی غلطی کو کیسے درست کرتے ہیں. آپ کو کوئی کانسیپٹ سمجھ نہ آئے تو آپ کیا کرتے ہیں، آپ کو کوئی میننگ نہ آئے تو کیا آپ ڈکشنری دیکھتے ہیں یا من گھڑت کوئی میننگ بنا کے بتا دیتے ہیں، یا بچوں سے کہتے ہیں ویٹ آئی نیڈ ٹو چیک اٹ ان دا ڈکشنری. جو لرننگ ہیبٹس آپ کریں گے وہی بچے جو ہے وہ ماڈل کریں گے. اور ہیبٹس آف مائنڈ پہ ہم نے ایک ویڈیو کی ہے. وہ ہیبٹس آف مائنڈ آپ نے کلاس روم میں ہیلے بہانے سے ڈالنے ہیں اپنی ٹیچنگ کے دوران، تاکہ بچوں کو ان ہیبٹس کی عادت پڑے، ان کا دماغ تیز ہو. ہمیں ان کے دماغ تیز کرنے ہیں. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ the least, there are constant opportunities for practice and growth. ایک دفعہ سمجھ نہیں آئی تو اولڈ تھنکنگ کو بچے ریوزٹ کر سکیں، کلاس کے اندر اس بات کی گنجائش ہو، ایررز کے اوپر بچے ریفلیکٹ کر سکیں. اکثر یہ ہوتا ہے ہم نے غلطی پوائنٹ آؤٹ کی ہوتی ہے، لیکن بچے کو نہیں پتہ ہوتا کہ یہ غلط کیوں ہے. اس کو سمجھایا جائے اور اس کو موقع دیا جائے کہ یہ غلطی ہے اور وہ اس پہ ریفلیکٹ کر سکے. کمپلیکس آئیڈیاز کو وہ دوبارہ سے اپروچ کر سکے یا آپ اپروچ کر سکیں بچوں کے ساتھ. یعنی بار بار ریویژن کرائی جائے. جو بلومز ٹیکسانومی میں ہم نالج سے لے کر اور نیچے اپلیکیشن تک جاتے ہیں نا، یا ایویلیویشن تک، نالج سے لے کر ایویلیویشن تک جب ہم جاتے ہیں تو ایویلیویشن سے ہم دوبارہ نالج کی طرف آئیں اور پھر نالج سے دوبارہ ایویلیویشن کی طرف جائیں، سارے اسٹیپس کرتے ہوئے. یعنی بار بار ہمیں موقع دینا ہے کہ وہ کانسٹنٹلی ریوائز کریں، چیزوں کو پریکٹس کریں اور اس کے نتیجے میں گرو کریں. اور اپنی غلطیوں کو بس صرف انہوں نے آپ کے کہنے پہ ٹھیک نہیں کرنا، وہ سمجھیں کہ یہ غلطی اس لیے تھی اور پھر وہ اس کو درست کریں. سو دیز آر دی کریکٹرسٹکس آف اے ہائیلی افیکٹو لرننگ انوائرمنٹ.
اور اس انوائرمنٹ میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے ہائیلی موٹیویٹڈ ہوں اور اچھے طریقے سے پڑھیں، سمجھیں، سمجھدار انسان بنیں، اپنی لرننگ کے لیے رسپانسبل بنیں، تو آپ کو اس میں سے سارے ایلیمنٹس کو، یا کوشش کریں کہ جو آسان ایلیمنٹس ہیں جن کو آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں پہلے ان کو کیجیے، اینڈ دین گریجولی ٹرائی ٹو اڈاپٹ آل دیز کریکٹرسٹکس ان یور کلاس روم. Thank you so much. Please subscribe to our channel, like, share and comment. Thank you.